सबों ने ऐसी कुछ बातें की और उसको फिनलैंड के और बल्कि यूरोप के मुख्तलिफ जमानों में मुख्तलिफ अखबारों ने जब शाया किया और उसके तर्जमे जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान में आए तो मुसलमानों के दिलों को बड़ी तकलीफ हुई कि अपनी मकतबत के लिए ये गुस्ताखी कैसे रवा रखी गई। मगर जब ये पैगाम लिखने वालों को पहुंचाया गया तो उन्होंने कहा कि देखिए हम अपनी तरफ से नहीं लिखते हैं, ये आपकी किताबें हैं, ये हवाले हैं और इन हवालों की बुनियाद से हमने ये लिखा है, ये नसर हमारे पास है, ये डाटा हमारे पास है, ये आजाद शुमार हमारे पास है, अब आप खुद फैसला कर लें कि ये बराबर है या नहीं है। अलबत्ता अगर आप ये चाहते हैं कि हम मुआफी चाहें तो जरूर इसकी मुआफी चाहते हैं कि हमने उस किताब के नकल क्यों किया। हम रिप्रोडक्शन की माफी चाहते हैं कि हमने उस किताब से नकल क्यों किया, वरना ये सारा मवाद मौजूद है। उसके बाद एक आयत मुझे मेरे अहबाब को ये फिक्र का मंजूरी हुई कि अपने मोहतरम सुनने वालों को जिनको अल्लाह ने बड़ी बसीरत अदा की है इस वाकयात से नजदीक किया जाए और ये बतलाया जाए कि क्या बात है कि ऐसी सवाने हयात अब तक नहीं लिखी गई और फिर ये सवाने हयात को किन बुनियादों पर लिखना है, किस आसार से इस सवाने को तैयार होना है, इन मसाइल को गुफ्तगु हो रही है। ये तीसरी तहरीर है जो आपकी समाज के लिए हदिया है। इस सिलसिले में मैं कल अर्ज कर रहा था कि अगर आप थोड़ी देर के लिए दिमाग का तार दें और मेरी तकरीर के आखिरी अज्जा को याद करें जिसको अब नहीं दोहराऊंगा, तो मेरे लिए ये तमहीद आपके फिक्र तक पहुंचाने में दुश्वारी नहीं होगी। अगर ये कहीं कायनात तमाम इल्म ही इल्म है। नारे सलात, कायनात तमाम इल्म ही इल्म है। हर जर्रा मौजूदात का एक दफ्तर इल्म, मकसद खिलकत कायनात मरातिब इल्म को वाज़ह करना है। मकसद खिलकत कायनात मरातिब इल्म को वाज़ह करना है और यही वो इल्म है कि अव्वल है, आखिर है, जाहिर है, बातिन है। यही वो इल्म है कि जिससे इंसानियत सरफराज है और हकीकत इंसान, रूह इंसान, मकसद इंसान, कमाल इंसानियत ऐसी दुनिया में इस तरह से उसको पेश किया गया कि खालिक ने पहले इल्म दिया, फिर इंसान को खल्क किया और रहमान अल्लमल कुरान खल्क इंसान। तो इल्म पहले दिया, खल्क बाद में किया। अब अगर किसी सिलसिले से आप गुफ्तगु शुरू नहीं करते तो आप पहली गलती करेंगे, इसलिए कि आप पहले खिलकत को जाएंगे, बाद में इल्म पर आएंगे, तो उस जमाने को मुअय्यन करना पड़ेगा कि कितना जमाना जहालत में हुआ। रहमान के साथ, सिफत रहमानियत के साथ, इसमें रहमान के साथ अपने को याद किया कि पूरे मौजूदात में, पूरी कायनात में मेरा फैज एक फैज जारी है, एक फैज जारी है,
یہ نہیں کہ کون کیا ہے، بس یہی کہ ہم کس کو کیا دے سکتے ہیں۔ اس رحمانیت سے ارشاد ہوا کہ ہم نے علم دیا، پھر انسان کو خلق کیا۔ اب چاہیے یہ تھا کہ پہلے علم سے بحث ہوتی، پھر خلقت سے بحث ہوتی، پھر بیان سے بحث ہوتی۔ کتاب کے تین ہی اجزاء ہوتے، یا علم، یا دور خلقت، یا بیان۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس طریقے کو اختیار کیا سوانح حیات لکھنے والوں نے؟ نہیں کیا۔ کیوں نہیں کیا؟ کیا اپنی مکتبت سے ایسے احادیث نہیں ملے تھے؟ کیا اپنی مکتبت سے ایسے ارشادات نہیں آئے تھے کہ جس میں آپ نے یہ وضاحت کی ہو؟ آئے تھے۔ پھر کن مصلحتوں کی بنا پر ان ارشادات کو چھپایا گیا؟ یہ ہے مسئلہ تنقید کا۔ تو چھپایا گیا۔ اب میں ان ارشادات کو پیش کرنے کی سفارش کرتا ہوں، میری اپنی کتابوں سے نہیں۔ یہ تو ایسے کہ جب میں آپ کے اس لشکر پاس کے ممبر پر ہوں تو زیادہ تر میں ایسا سمجھتا ہوں کہ واقعی میرا صحیح بخاری شریف میرے سامنے ہے، صحیح مسلم میرے سامنے ہے، مستدرک حاکم میرے سامنے ہے، کنز العمال میرے سامنے ہے۔ یہ قدیم ترین کتابیں ہیں، یہ حدیث کا تحریر سرمایہ ہے، 18 جلدوں میں یہ کتابیں شائع ہو رہی ہیں اور مسلسل کوشش کی جا رہی ہے اس کی صحت کی۔ تو آئیے پہلے کنز العمال سے شروع کریں۔ اس کی جلد 12 ہے، 12 جلد ہے، اور کنز العمال نے ایک عجیب کام کیا ہے، وہ یہ ہے ہر حدیث سے پہلے اس کا ایک نشان دیا ہے۔ 12 جلد، اب جو حدیث پڑھ رہا ہوں اس کا نشان ہے 250۔ اور پھر اپنی مرتبت نے ارشاد فرمایا تو کئی اصحاب نے سنا۔ اب یہ ارشاد پیغمبر کا سنیے کہ کون تو میں آدم فل جنت، میں آدم کے ساتھ جنت میں تھا۔ وہ کون تو مانو فل فلک، میں نوح کے ساتھ کشتی میں تھا۔ وہ کن تو ماں ابی ابراہیم سے نار، میں آپ سے نمرود میں اپنے باپ ابراہیم کے ساتھ تھا۔ کنز العمال، اس کے بعد ارشاد فرماتے ہیں لقلنی اللہ من اسلاب الصافیہ الى ارحام الطاہرہ، اللہ نے مجھے منتقل کیا پاک سنگوں سے طاہر رہنے کا۔ جب میں کنز العمال کی روایت پڑھ رہا ہوں، کسی اپنی کتاب سے نہیں، پریشانی کی بات نہیں ہے، مجھے اللہ نے منتقل کیا پاک سنگوں سے طاہر رہنے کا۔ اور اس کے بعد ایک عجیب جملہ فرماتے کہ میں پیدا ہوا نکاح سے، صفا سے نہیں۔ اور اس کے بعد 250 سے لے کے 261 تک 11 حدیثیں مسلسل یہی ہے کہ میں نکاح سے پیدا ہوا۔ اور راوی بدلتے چلے پیغمبر سے ناتے کہ میرے باپ کا نکاح ہوا تھا۔ اب ملت اسلامیہ تاریخ تو بعد میں لکھے، تاریخ تو بعد میں لکھے، پہلے یہ ثابت کرے کہ نکاح کس کے دین کا ہوا، نکاح کس شریعت کے اعتبار سے ہوا۔ یہ مقام فخر کیا ہے پیغمبر کے لیے؟ تو 11 حدیثیں مسلسل سلسلے سے ہے کہ میں نکاح سے پیدا ہوا ہوں، کفا سے نہیں۔ میں مطلب یہ کہ اکو نہیں، میرے سامنے سب کو جانتا ہوں۔
کتنی ہے سب آپ کہ کنز العمال مسلسل جا رہا ہے کہ میرے باپ نے نکاح سفاہ نہیں حدیث ہوتی نہیں اور آئے ہو اور وہ یہ کہ نکاح کیا میرے پدرے گرامی نہیں نکاح کیا میرے دد نے نکاح کیا میرے اجداد نے تو میں پوچھتا ہوں کہ اس نکاح میں جو اپنی مسبت کا ہوا تو والد کا ہوا اور اس نکاح میں جو جناب عقیدہ کا ہوا کیا فرق تھا اس نکاح پر تو ناز کیا کہ میرے اب جب نے نکاح کیا میں اس سلسلے سے تو وہی وہ سلسلہ ہے کہ عقیدہ کا نکاح ہوا کس نے پڑھا تھا نکاح کس نے پڑھا تھا نکاح تو ہے ضرورت پر اور نکاح پڑھنے والا ہی ضرورت ہے رکھنے کے قابل ہے اور جب حوالہ دوں کتاب کا تو ظاہر ہے کہ آپ حوالے محفوظ کریں گے اور نہیں تو یہ صدا کے ریکارڈر کام کر رہے ہیں وہ یقیناً میری آواز کو محفوظ کریں گے اپنے حدود و حلود میں اپنی ذمہ داریوں کو جانتے ہوئے اس پیغام کو آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں اور اس کے بعد ارشاد فرمانا تو سنو جب آدم کو پیدا کیا تو آدم سے نوح تک انسانیت کا خلاصہ آگے بڑھتا چلا یہاں تک تو نوح ہے جب نوح کو پیدا کیا تو نوح سے ابراہیم تک عمل استفا شروع ہوا یعنی طہارت کا عمل شروع ہوا یہاں تک ابراہیم آئے پھر ابراہیم کی اولاد میں اسماعیل کو پسند کیا اولاد اسماعیل نے سنانا کو پسند کیا اولاد کنانا نے قریش کو پسند قریش نے بنی ہاشم کو پسند بنی ہاشم نے مجھ کو پسند کیا اب گھر ہے تو فقط میرا گھر لیکن عجیب جملہ ہے کمزور مال کا بہت چیزیں اولاد اسماعیل نے جب پسند کیا کنانا کو قبیلہ کنانا سے پسند کیا قریش کو یعنی قریش کے ہوتے ہوئے کنانا قابل ذکر نہیں ہے قریش سے پسند کیا ہاشم کو یعنی ہاشم کے ہوتے ہوئے قریش قابل ذکر نہیں ہے اور بنی ہاشم نے پسند کیا مجھ کو یعنی میرے گھر کے ہوتے ہوئے ہاشم کی پوری اولاد قابل ذکر نہیں ہے اب یہ عمل استفا ہے لکھا اس کو سوال ہے حیات کے لکھنے والوں نے کیوں نظر انداز کیا مانگی کو کیوں نظر انداز کیا اب تک ہم سمجھتے لگے میٹر نہیں ہے نہیں میٹر ہے آزاد شمار ہے یعنی اگر میں یہ کہتا ہوں کہ فرزند رسول کنتا نوراً سے نسلا دشاوے چلا رہا نہیں ہوتا ہارا لم تم چپ کر جا رہی چپ کے انجا سے اگر میں یہ کہتا ہوں تو پھر میں بتلانے کے یہ کہتا ہوں مقصد وہی ہے مگر کچھ الفاظ کی نورانیت اتنی پیدری ہے سوال اس وقت سے آتی اور چار راجی نے بیان کرتے ہوئے مقصد کو تو لے لیا مگر اپنے الفاظ میں پیش کرنے کی کوشش کی فرق اتنا ہی ہوا یہ جملے کی اہمیت پیش نظر ہے ورنہ ہے سارے مطالب موجود اور پھر اصلاد شامقہ اور ارحام متحرہ کی گفتگو امیر المومنین فرماتے ہیں قطعی مرتبہ کا ذکر کر کے کہ جب انبیاء کو پیدا کیا تو طے یہ ہو چکا تھا کہ تنا فقط ہم کراؤ مل اصلاؤ الا متحرہ دل رہا کہ ان کو پاک فلموں سے طاہر رحموں میں منتقل کیا جائے تو پاک فلم کافی کی نہیں ہوتی
ظاہر رحم کافرہ کا نہیں ہوتا. انبیاء کو کریم سنگوں سے ظاہر رحموں تک منتقل کیا. تو یہ گفتگو عام طور پر کسی خاص فرقے سے موسوم یا منسوب نہیں ہے، بلکہ مسلمانوں کی اہم ترین کتابوں میں یہ تذکرہ موجود ہے. مگر کیا بات ہے کہ سیرت النبی جیسی کتاب کے لکھنے والے نے اس منزل کو لگا انداز کرنے کی کوشش کی. آئیے ایک مرتبہ پھر چھوڑ دکھمت آپ کو، میں نوح کے ساتھ تھا، میں ابراہیم کے ساتھ تھا، یہ تصور تو نہیں ہے، یہ تصور تو نہیں ہے، یہ اللہ آنا تو نہیں ہے. اور اگر نہیں ہے تو حقیقت ہے، اور اگر حقیقت ہے تو اس کا معنی یہ ہے کہ جہاں عقل نہیں، جہاں جہاں عقل نہیں میں، جہاں جہاں علم گیا تیرا ناصر. میں نوح کے ساتھ طوفان اول میں تھا تو تعجب نہیں، اور اگر اس انا کو تعلیم یا معاذ اللہ کا مدحل کفر نہ سمجھے، یہ احادیث اور مستند احادیث کا خلاصہ ہے. یہ اللہ میں آدم کے ساتھ تھا، نوح کے ساتھ تھا، ابراہیم کے ساتھ تھا، میں انوار کے ساتھ آیا، نور کے ساتھ آیا. تو وہی گفتگو تھی کہ اگر علم ثابت ہو جائے کہ مقصد کائنات ظہور مراتب علمی ہے اور آخر میں وہ آئے تو علم کا درکار بڑا تھا، علم درجۂ کمال کرا جائے. گفتگو علم سے ہے، مقصد حیات علم ہے، اور پھر علم انسان کے لیے اس لیے لازم ہے کہ انسان ممیل ہے عقل سے، انسان ممیل ہے عقل سے، جن سے فصل ہے. چھوٹی چھوٹی باتیں منطق کی، جن یعنی سب حیوان ہے، سب زندگی رکھتے ہیں، حیات رکھتے ہیں، سب حیوان، انسان سب حیوان ہے، یہ جنس ہے، انسان کی جنس کیا ہے؟ حیوان. اس جنس میں فصل کیا ہے؟ فاصلہ کیا ہے؟ فاصلہ پیدا کرنے والی چیز کیا ہے؟ نوح ناطق، اب اس کو کہا حیوان ناطق، انسان حیوان ناطق ہے، یعنی جنس کے ساتھ فصل کا ذکر ہوا، جو ڈسکریمنیٹ کرو فصل. اب نف کا کیا کام ہے، ناطقے کا کیا کام ہے؟ ادراک کلیات، ادراک کلیات یعنی حقائق کو معلوم کرے ناطقے کا کام. اور جب ادراک کلیات خود حصول علم کا نام ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ انسان آیا ہے اسی لیے کہ مراتب علمی پہ آگے بڑھے. جب سے انسان چلا علم کو لے کر چلا، وہ علم آدم الاسماء کلہا سے چلا، آدم کو اسماء کا علم دیا، بہت کوشش لیے آدم کو اسماء کا علم دیا. اب یہ مستد کے حاصل، یہ کنگن مال، یہ مشکل مسادی. ایک مرتبہ آدم نے سر جھکا کے روتے ہوئے کہا کہ توبہ قبول کر لے محمد کا راستہ. دیکھیے یہ الفاظ میں استعمال کر رہا ہوں، اس کے علاوہ کوئی اور لفظ نہیں ہے. توبہ قبول کر لے محمد کا راستہ، آیا نہیں محمد کو کیسے پہچانا؟ آدم سے گفتگو ہے، محمد کو کیسے پہچانا؟ کہا کہ اشتیاق
اور انتظار تجلی میں اس مرتبہ میں نے سر کو بلان نکلا تو تیرے نام کے ساتھ اس نام کو لکھا ہوا دیکھا. اس لیے خیال ہے کہ شاید سب سے زیادہ یہی محبوب ہے. واسطہ اس کا دیتا ہوں کہ انہیں لکھا سمانے انہیں لکھنے والوں نے. میری سمجھیت سے کیوں گفتگو نہیں گئی؟ دیکھیے کس کس جملے پر زور دوں. آپ کے دماغ کو تیزی سے آگے بڑھنا چاہیے کہ لکھا کیوں نہیں, کس چیز کو چھپانا مقصود ہے. یہ گفتگو تو واضح تھی نا کہ دعا کی پروردگار محمد کا واسطہ میری دعا قبول کر. پریشان کیوں ہے مسلمان؟ اگر میں محمد کے ساتھ کسی اور کا نام لیتا تو ظاہر ہے ایک ایک خیال ہوتا کہ یہ عقیدت ہے یا خاص عقیدے کا مظاہرہ ہے. میں تو پہلی ہی منزل پر ہوں. تم پہلا جینا ہی ابھی انسان چل نہ سکے. کہا کہ میں نے یہ دیکھا کہ وہ نام تیرے نام سے متصل لکھا ہوا تھا. میں نے کہا تیرا محبوب ہے یہ بندہ, تیرا محبوب ہے یہ بندہ. تو نام ساتھ آج پر آدم سے پہلے آئے, آدم سے پہلے آئے. ممکن ہے, ممکن ہے کہ خلق نہ ہوا ہو. علم میں تو ہے, علم میں تو ہے. جب نام ہے اور نام ایسا ہے کہ جب یہ کہہ دیا کہ میرے بعد بس یہ نام ہے تو آدم نہیں ہے, یوں نہیں ہے, ابراہیم نہیں ہے, موسیٰ نہیں ہے, عیسیٰ نہیں ہے, 124,000 پیغمبر نہیں ہے, ایک ہی نام ہے. مطلب یہ کہ مقصد و مقصود, مطلب و مطلوب اب یہی ہے, ایک ہی نام. پروردگار اس کا واسطہ دعا کو قبول کر. آواز آئی کہ آدم تم نے واسطہ دیا, اگر کائنات تو واسطہ دے دے تو میں جہنم کو خلق نہ کرتا, میں جہنم کو خلق نہ کرتا, صرف واسطہ دے دی. لکھا اس کے زمانے حیات لکھنے والے نے اس حدیث کو نقل کیا نہیں, اور آگے بڑھ گئے, اور آگے بڑھ گئے. آدم کو علم دیا, آدم نے واسطہ دیا, دعا دی, دعا قبول ہوئی, سلسلہ علم آگے بڑھا. اور قرآن نے آگے بڑھ کے سورہ شعراء نے پوری حدیثوں کی تصدیق کر دی, پورے حدیثوں کی قرآن نے تصدیق کر دی. اور امام بخاری نے رازی کو تفسیر کبیر میں لکھنا پڑا کہ کوئی چارہ نہیں ہے بدل لکھ کے اس کو مانا جائے. اور وہ آیت کون سی تھی؟ وہ آیت یہ تھی, وہ توکل علی العزیز الرحیم الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین. اور بھروسہ کر غالب رحیم پر جو تجھ کو دیکھتا ہے جب تو قیام کرتا ہے, اور تجھ کو دیکھتا ہے جب تو پلٹ پلٹ کر سجدہ کرنے والوں میں آتا ہے. امام بہودی نے غازی نے لکھا اس آیت کی تفسیر یہ ہے کہ نور محمد انبیاء کی پیشانیوں میں چمکتا رہا اور سر سجدہ کرنے والے کی پیشانی میں آیا. یہ تفسیر آج موجود ہے. کیوں نہیں لکھا سوال حیات سے نکلنے والوں نے کہ نور محمدی اس طرح سے انبیاء کے ساتھ ساتھ رہا؟ آیت موجود تھی, سورہ شعراء کی آیت موجود تھی, نہیں لکھا. تو اس کے معنی کیا ہے؟ اس کے معنی یہ
سے جتنی باتیں قبل دل کا تھی سب کو نظر انداز کر. اب ہم آگے بڑھ گئے, یہ جو تیسری تقریر ہو رہی ہے نا, اب آپ کو بھی میرا ساتھ دینا ہے, فکر میں آگے بڑھنا ہے, غور کرنا ہے. یعنی اللہ نے نور کا ذکر نہیں کیا, خلقت انبیاء کا تذکرہ نہیں کیا, معیت انبیاء کا تذکرہ نہیں کیا, نورانیت رسول کا تذکرہ نہیں کیا, پیغمبر کے آباء و اجداد کا تذکرہ نہیں کیا, اور ایک مسئلہ اسے پر شروع کیا کہ وہ آفتاب رسالت ربیع الاول کی فلاں تاریخ کو عیسوی سن کے مطابق فلاں عیسوی میں فلو ہوا, اور اس کے بعد ایک مرتبہ گفتگو شروع ہوئی. تو اچھا اب جو گفتگو شروع ہوئی تو کم از کم اس کو تو سنبھالیے. اب پھر کنزل امال, کنزل امال مختلف صحابہ سے کہا بعض نبوت کہ نبوت سے پہلے میں مکے کے پتھر سے واقف تھا, جب میں راستے سے گزرتا تو وہ پتھر مجھے سلام کرتے اور کہتے السلام علیک یا رسول اللہ. یہ کمی عمر نبوت ملی نہیں تھی, نبوت ملی نہیں تھی, مجھے مکے کے پتھر سلام کر رہے تھے, مکے والوں کو کیا ہو گیا تھا. آخر سبھی تو مکے میں تھے, سبھی تو مکے میں تھے. جو کنزل المال کے لیے کہ میں اس پتھر سے آج بھی واقف ہوں تو ان کو سلام کرتا تھا. کنزل المال پتھر سلام کرے, پتھر میں شروع ہے, پتھر میں دین آئی ہے, دین آئی سفر سے آخر ہے, آخری کا جوہر علم بھی ساتھ ہے, اور علم اتنا علم کہ انسان سوال ہو تجھے نبی ہے کہ نبی ہے, نبی ہے کہ نہیں ہے, اور پتھر چلتے ہوئے انسان کو دیکھ کے پہچانے, پتھر نے پہچان لیا, پتھر نے پہچان لیا, اور پہچان کے سلام کیا. کبھی کبھی پتھر زیادہ انسانوں سے عالم ہوتے ہیں, پتھر کا علم زیادہ ہے. صحیح بخاری کے حدیث سنیے اور یاد رکھیے کہ طواف کے موقع پہ, یہ صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں میں ہے, طواف کے موقع پہ ایک دن حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ حضرت اسود کو دیکھ کے کہنے لگے کہ پتھر یہاں آ رہا ہے, ظاہر ہے پتھر نہ نقصان پہنچا سکتا ہے نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے, اس کا باپ خان میں بخاری ہے, پتھر نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے نہ نقصان پہنچا سکتا ہے, پتھر نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے نہ نقصان پہنچا سکتا ہے, مگر میں کیا کہیں ختمی مرتبہ کا حکم ہے. تو لوگوں نے کہا کہ آپ اس مسئلے میں علی سے کیوں مشورہ کریں, کیا ایسے میں علی آ گئے, کیا علی تم بتلاؤ, پتھر نقصان پہنچا سکتا ہے فائدہ پہنچا سکتا ہے, کیا تم کس پتھر کا یہ کہہ رہے ہو. پتھر میں تو آدم سے لے کے قیامت تک جتنے انسان آنے والے ہیں ان کے معاہدے کسی پتھر میں رکھ دیے گئے ہیں کہ قیامت کے دن یہ پتھر ایک ایک کے ایمان اور ایک ایک کے سکھ کی گواہ دے. تم سمجھتے ہیں نقصان نہیں پہنچا ہے, گواہی نہ دے تو کیا ہو. اگر پتھر نے نفس محمد کو سلام کیا تو نفس محمد نے بھی پتھر کو پہچانا ہے.
کیا کہ مستقل ایک باب ہے صحیح بخاری شریف کا, اس میں یہ روایت. تو کہا کہ میں مکے کے ان سفوں سے واقع ہوں تو مجھ کو سلام کر. اب اس کے بعد کی ابھی کتنے ہوئے میں نے شاعری کوئی شاعر ایسی ہی نہیں الا هو جعلم انی رسول اللہ, کوئی شاعر کائنات میں ایسی نہیں ہے جس کو اس کا علم نہ ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں. کنگل امار سوال حیات نے لکھا, کسی سوال حیات کے لکھنے والے نے تمہید قائم کی کہ کائنات اس قدر نزدیک سے جانتی ہے حکومت کو, مام شریم کوئی شے ہی نہیں ہے جو یہ نہ جاننے کہ وہ اللہ کا رسول. تو مطلب یہ تھا کہ اتنا میٹر تو ہے, اتنا میٹر تو ہے. اب کبھی کبھی ایسا بھی ہوا ہے یہاں سے بہت فون جی نے, کبھی کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ جہاں بیٹھا آزاد و شمار میرے اور آپ کے حق میں ہے مگر دلچسپی سے خالی نہیں ہو رہا ہے, اس لیے وہ بھی یاد رکھیے. یہ تو ہم ایک بڑے عریضے پر جان دے رہے, اور اگر کوئی یہاں کام کرنے والا دماغ موجود ہے تو وہ اسی عنوان سے لکھے شروع کرے کتاب. حدیث آئی کہ مجھے ایک دن یاد ہے کہ میرا دن دن برس کا تھا, کنزل عمال بارہویں جلد باب الفا حرف فا فی الفضائل, تو اپنی مطلب کے فضائل سے شروع کیا. کہ مجھے وہ دن یاد ہے کہ میرا دن دس برس کا تھا, 40 برس کا نہیں. میں زور دے رہا ہوں جس بات میرا دن دس برس کا, میں اکیلے مکے سے باہر جا رہا تھا اکیلے, اور ہمیشہ اکیلے رہے, اپنے مکے کے بچے ساتھ نہیں کھیلتے تھے, اگر کھیلتے ہوتے تو تاریخ میں ہمیشہ ایک اور بھی ناز ہوتا. تاریخ میں محفوظ کر لیا کہ جو کچھ کہتے تھے اسی کو عمل کرتے تھے. اگر کوئی یہ گواہی دے دیتا ہے کہ بچپن بھی ساتھ گزرا تو وہ تو صاف صاف کہہ دیتا کہ ہم اور یہ مل کے بیٹھ کے فکر کیا کرتے تھے کہ قبائل عرب کو ٹریس کیسے کرے, دوسروں کو کیسے نکالے, ہمیں کعبہ کو کیسے پاک کرے. ہم ہمیشہ بیٹھ کے سوچتے تھے اور الحمدللہ ہماری فکر کامیاب ہوئی, یہ نے اس وقت نبوت مشترک ہوتی. نبوت میں اشتراک ہوتا, اللہ نے عجب بلندی ہوتا ہے, عجب بلندی عطا کی کہ تاریخ کے دامن کو اس شبہ سے قیامت تک کے لیے پاک کر دیا کہ میں اکیلا تھا بچپن میں 10 برس کا دن تھا. روایت تو بالکل عجیب انداز سے جا رہی ہے مگر غور کے قابل ہے کہ اب یہاں راوی نے معلوم نہیں کیا جنبش کیا کہا کیا سنا, اس کا علم نہیں ہے کہ راوی یہ کہتا ہے کہ مطلب دو آدمی صبح کپڑوں میں آئے مجھے پتا ہوگی کنزول مال جو آدمی ہے مجھے پتا, اور ایک نے دوسرے کے ساتھ چیئر کو اس کا چلے گا تو ایک ہے کہاں سے چاقو کو نکالا اور میرا کلیجا کاٹا, مجھے تکلیف نہیں ہوئی, میں دیکھ رہا تھا اور لہو نہیں نکلا خون نہیں نکلا. تو ایجنٹ نے میں پہلے سے کہا کہ اس کے دل سے غل اور حسد کو نکال لو, غل یعنی دھوکہ بازی, دھوکہ بازی کو نکالو, حسد کو نکالو, اور اس کی جگہ رافت اور احمد بھر دو. میرا کام اب شروع ہوا, یہاں سے وہ نکال دو, رافت اور احمد بھر دو,
اس نے ذل و حسد کو نکالا, رافت و رحمت کو بھر دیا, میرے سینے کو پھر رفو کر دیا, میں کھڑا ہو گیا. تو اب میرے پاس بجز رافت و رحمت کے کچھ نہ تھا, نبوت نہیں آئی تھی, یہ دفعہ سال تھا. اب کس طرح سے آپ اس کو نقل کریں گے؟ لکھنے والے کی دیانت تو یہ ہے کہ سوال عمری لکھتے ہوئے اس حدیث کا تبصرہ تو کرے, یا یہ کر دے راوی جھوٹا ہے, یا یہ کہہ دے راوی جھوٹا ہے, اور اگر نہیں راوی پر اعتماد ہے, راوی پر اعتماد ہے تو اس جملے سے شروع کرے, کیونکہ کتنے مناظر گزر چکے کہ میں آدم کے ساتھ تھا, میں نوح کے ساتھ تھا, میں ابراہیم کے ساتھ تھا, تو کیا اور سب آپ کو دیکھ کر روایت کے پہلے حصے کو نکال لے کہ میرے دل کو چیرا گیا اور دل میں حدت کو نکالا گیا, روایت کے دوسرے حصے سے کرے تو میں دل برس گا تھا اور ملائکہ سلام دے گیا. تحریر کے لیے, گفتگو کے لیے ایک راستہ آپ کو بتلایا ہے. دیکھیں ان روایات کی موجودگی میں جو محکم ہے متشابہ سامنے آئے تو یہ طے کرنا پڑے گا کہ راوی کون. اچھا اب راوی میں بہت آ گئی تو اب سن لیجیے, اب سن لیجیے, پیغمبر نے یہ گفتگو کی ہے کہ میں دس برس کا تھا, یہ دن برس کا تھا. تو اب یہ گفتگو پیغمبر نے اپنے گیارہویں سال کی, جب پیغمبر کا سنسارہ جو کٹا اس کو گفتگو کی, جب پیغمبر بیس برس چلے اس کو گفتگو کی, یا نبوت کے بعد کہا اور بہت ضروری نبوت کے بعد کہا تو جیسے ہی نبوت کے لیے کہہ دیا, یہ لوگ جمع ہونے کے بعد کہا, جمع ہونے کے بعد کہا تو مکے میں کہا یا مدینے میں کہا, کس شخص کے سامنے کب کہا اور وہ شخص کب مسلمان ہوا. پھر مکہ کے بعد جو مسلمان ہو, کبھی مکہ کے بعد جو مسلمان ہو, ظاہر ہے کہ اس کا بھی اسلام قابل ذکر ہے, اور ہم اس کو بھی جب تذکرے میں لائیں گے تو یقیناً تاریخ میں ایک مقام اس کا بھی ہے. فتح مکہ کا, فتح مکہ کا سب آپ کو یاد ہے نا, ارے مدینے کے پورے 12 برس نبوت کے گزر گئے, 40 سال قبل نبوت گزر گئے, اس کے بعد مدینے کے 8 برس گزر گئے, اب فتح مکہ, اب کل زندگی 2.5 برس کی رہ گئی ہے. ایسے میں کوئی مسلمان ہوا تو مسلمان گھر سے آ کے نہیں ہوا, 12,000 کھسی ہوئی تلواروں کے سوال کو دیکھ کے اس نے کہا عباس, میرے پیغمبر کے چچا کا نام ہے عباس, لقد صار ملک ابن امے کا عظیمہ, تیرے بھتیجے کی سلطنت تو بڑی ہو گئی, تیرے بھتیجے کی سلطنت تو بہت پھیل گئی, تو پاس کر کے گئے کیوں ابھی وہی خاص دیکھ رہا ہے ابو سفیان, یہ سلطنت نہیں ہے نبوت ہے, یہ فتح مکہ ابو سفیان, یہ سلطنت نہیں ہے نبوت ہے, کیسے کرنے سے لوگ کلمہ پڑھتا ہوں, اب آپ سمجھ گئے, 12,000 کھٹی تلواروں کا جلال اور ملک و منال کی فکر, آئندہ کی سلطنت کا خواب, اور جانے چلو کلمہ پڑھو, لقد صار ملک ابن امك عظيما, تلك الاشتياق
اختیار، یہ پوری کتاب ہم ترین کتاب ہے، وہ علماء اسلام کے پاس اس کی وہی ویلو ہے، متقدمین میں سے ہے، یہ اس کے بزرگ مقتدر کے حاکم کے یعنی حاکم ویسا پوری کے ہم اثر ہے، بلکہ کتاب ہے کہ ابو سفیان نے کہا اتنا عباس ابن عبد المطلب تمہارے نتیجے کا ملک تو وسیع ہو گیا، تو کہیں خدا یہ تو نبوت ہے، تو اچھا یہ نبوت ہے، تو کہا سب اللہ الہ الا اللہ. اب ایسی منزل پر جہاں یہ فرق نہ ہو کہ نبوت کیا ہے اور سلطنت کیا ہے، نسل کی داغ بیل ڈالی جائے اور بعد میں اس نسل کے بعد اگر اسلام کی شاہی آئے اور اس شاہی کے دور میں اگر تاریخ لکھی جائے اور اگر تاریخ لکھنے والا یہ لکھے کہ پیغمبر کی سلطنت اتنی تھی اتنی تھی، تو مٹی اگر یہ اعتراض کرے کہ یہ لوگوں پر نہیں آئے گا سلطنت ہی تو کون کا انتظام ہے، سارا ملک ابن ام کا عظیم تیرے چچا کے بیٹے کا ملک بہت وسیع ہو گیا، بہت وسیع کرا بہت کرتا نبوت، تلواریں کھینچی ہوئی کسی کی نگاہ میں سلطنت کی نشانی ہے اور کسی کی نگاہ میں نبوت کی حفاظت ہے، حفاظت نبوت کو پہچاننے کے لیے کہاں ہے وہ سوال ہے نگار جو حقیقت نبوت کو منوائے اور فتوحات سے نگاہیں ہٹائے اور قسطنطنیہ سے لوٹ کر آئے، قسطنطنیہ سے لوٹ کے آئے، فتح قسطنطنیہ بڑا نام ہے کہ دور یزید کا کارنامہ ہے، ہاں ہوگا مگر وہی ہے نا یزید جو دادا سے اس قول کی تعریف کر رہا ہے کہ دادا نے کہا تھا لقد صار ملک ابن ام کا عظیما، تو یزید نے سر حسین کو لے کے کہا لائے بس خاصم دل مول بلا ملک ان کا بلا یحیی النظر، ہاشم کی اولاد ملک سے کھیل رہی تھی، نہ فرشتہ آیا نہ وہی نازل ہوئی، میرے سلسلہ کی بات لائے بات ہاشم ابل ملک بلا ملک ان جا بلا یحیی النظر، نہ فرشتہ آیا نہ وہی آئی، اب کہا ہے اسلام اب کیا تاریخ لکھی جائے، اب کس طرح سے آگے بڑھیں حکومت کی سرپرستیوں میں ہماری دور میں تاریخیں لکھی گئی تو اب نبوت کی تاریخ کیا ہو، اب نبوت کو کس طرح سے پیش کیا جائے، دیکھا آپ نے جو ماضی پر گفتگو کر سکتا ہے کہ میرا ماضی یہ ہے وہ مستقبل سے بھی گفتگو کر سکتا ہے، آج ایک اور بات میں بہت زیادہ بار بن رہا ہوں دماغوں کا مگر مطمئن ہوں کہ تقریر محفوظ ہے، اس لیے کبھی کسی کو اور پھر اعادہ مقصود ہو تو سن لے، کنز العمان کی بارہویں جلد کو جب حرف پا نے شروع کیا فضائی نے پیغمبر سے شروع کیا تو آپ مانے پہلی حدیث کیا تھی، پہلا عنوان کیا تھا علمہ بالغیب، نہ دنیا آج تک لا رہی ہے کہ غیب کا علم تھا یا نہیں تھا، وہ شروع کیا علمہ بالغیب اور دوسری حدیث اس میں لکھی کہ پیغمبر
پیغمبر نے فرمایا عمار کو دیکھ کے یا عمار تقتل کا فات ان باغیا تجھے قتل کرے گا ایک باغی دیکھا کندل عمار ماضی کا ادھر دیکھے مستقبل کو ادھر دیکھے زمان و مکان سے بلند ہو تو ایک دن کی معراج نہیں ہر وقت کی معراج جو ماضی کو دیکھے مستقبل کو دیکھے عمار تجھے ایک باغی فرقہ قتل کرے گا ہمارے یاسر عزیز صحابہ رسول پہ ہیں احترام لازم ہے ہمارے یاسر کا صفین میں مارے گئے ہیں 36 ہجری کی بات ہے پیغمبر کی شہادت 11 ہجری میں ہوئی ہے فرماتے ہیں عمار تجھے ایک باغی فرقہ قتل کرے گا صاحب کنزل المال نے دوسری حدیث یہی لکھی دوسری نشان دو ہے اس کا علم ہو بالغیب کہ غیب کی باتیں بتلاتے تھے اب یا تو کتاب کا انکار ہو یا راضی کا انکار ہو اور اگر نہیں تو پھر غیب کی باتیں جاننے والا یہ بھی جان رہا تھا کہ میرے پاس اس نبوت کی قدر کیا ہوگی اس نبوت کی قدر کیا ہوگی اس لیے عالم غیب کو دیکھتے ہوئے جہاں مجھے غائب کہتے ہوئے بھی ایک احساس خجالت ہوتا ہے کہ اس کے لیے شہود ہی شہود ہے اس کے لیے حضور ہی حضور ان کے لیے زمان و مکان کی اضافتیں نہیں جب عرش پہ اس کا نام اللہ کے ساتھ لکھا ہوا تھا دیکھیے جب عرش پر اس کا نام اللہ کے ساتھ لکھا ہوا تھا تو زمان بدلے مکان بدلے مگر اس کی نگاہ قیامت تک دیکھی گفتگو یہاں روکو تاکہ غیب کی باتیں پھر گل چھڑیں جاتے جاتے دنیا سے ایک مسئلہ پوچھا میرا حسین کہاں میرا حسین کہاں تو بیٹی نے کہا بابا آپ کے قدموں سے لٹا رو رہا ہے تو آواز بھی میرے لال وہ جگہ تیری نہیں ہے میرے سینے پہ آ جا آج برس کے بچے کو سینے سے لٹا ہے اور کہنے لگے کانی راستے کا حسین میں دیکھ رہا ہوں کہ تیرے سر کو تو فتن یزید کے پاس پیش کر رہے ہیں نانا کی نگاہ دیکھ چکی تھی کہ حسین کا سر یزید کے سامنے تو فتن جا رہا ہے ماں حسین کی بے چین ہو گئی تو حسین کو تسلی دیتے ہوئے رسول نے کہا صبرن یا ابا عبد اللہ حسین صبر کرنا اور بیٹی کی طرح مڑ کے کہا زہرا یہ تو بڑی نعمت الہی ہے نا شہادت تو بڑی نعمت الہی ہے اب قیامت تک حسین رہ گیا زہرا قیامت تک حسین کو زندگی عطا ہو گئی میں چلے گا ہوں کہ اس کے سر کو تو فتن لے کے جا رہے ہیں اس لیے عزیزوں آخر گفتگو کربلا کا علم رسول کو تھا اب پھر یہ کتابیں ہیں مسلمانوں کی حوالے دوں گا اور ایک ایک کتاب اور ایک ایک صفحے کو یاد دلاؤں گا ام سلمہ کو بلا کے کہا ام سلمہ میں یہ مٹھی مٹی تیرے حوالے کر رہا ہوں ام سلمہ میرے بچے کے قبر کی مٹی ہے یہ کربلا کی مٹی ہے ام سلمہ جب میرا لال مدینے سے جانے لگے تو کہہ دے گا کہ حسین تمہارے نانا نے سلام کہا تمہارے نانا نے سلام کہا ہے جب
سواری چلی مدینے سے تو ام سلمہ نے بلا کے کہا بزرگ رسول ایک پیغام ہے میرے پاس، وہ آپ کے نانا کا پیغام ہے۔ کہا دادی جان کیا پیغام ہے؟ عرض کیا بزرگ رسول آپ کے نانا نے سلام کہا ہے، آپ کے نانا نے سلام کہا ہے تو خدا کی قسم اب آواز کربلا سلام، مرکز کربلا سلام، انجام کربلا سلام، آواز کربلا سلام، یہ کہ جاتے ہوئے حسین یہ کہہ کے جائے نانا آپ کے حکم کی تعمیل میں جا رہا ہوں، نانا موسم سخت ہے، چھوٹے بچے ساتھ ہیں، مگر نانا تسلی کے وعدے کو پورا کرنا ہے، میں جا رہا ہوں، حسین کا سلام قبول ہو۔ یہ آغاز کربلا سلام، مرکز کربلا سلام، اس طرح سے کہ بھائی کی لاش پر جب بہن آئی تو وہاں سے نانا کو سلام کیا تھا، نانا زینب کا سلام ہو، یہ تیرا حسین ہے جو خاک و خون میں لوٹ رہا ہے، جو مرکز کربلا ہے سلام، اور انجام کربلا سلام، زینب لٹ کے آئی